الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. سبحان ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. کتاب خدا میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کی میاں ساتھ لایا. مسے قوم کو جس نے کندن بنایا کھڑا اور کھوٹا الگ کر دکھایا. یہ بجلی کا کرتا آیا سوت ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی. محترم بھائی اور عزیز ساتھیوں، آپ کے سامنے 2712 سورہ آل عمران ایک آیت مقدسہ تلاوت کی ہے. اللہ رب العالمین سے انتہائی عاجزی کے ساتھ دعا ہے کہ مجھے اس آیت کریمہ کا صحیح صحیح معنی اور مفہوم آپ تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آپ تمام حاضرین سامعین کو اللہ رب العالمین صحیح صحیح حق حق سمجھنے کی اور پھر ہم سب کو اللہ رب العالمین اپنے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح معنی میں تابعدار اور فرما بردار بنائے. کائنات میں کامیابی کا راز اسی بات کے اندر ہے کہ ہر ایک انسان جو اپنے آپ کو انسان کہتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کرے. جو بندہ بھی پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ کے مطابق زندگی بسر کرے گا اللہ رب العالمین
کے اس انسان کو دنیا میں بھی کامیاب فرمائیں گے اور آخرت میں بھی اس کی عزت و شان بڑھائے. اللہ رب العالمین ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. قرآن مقدس کے حوالے سے بات کروں گا. یہ قرآن مقدس اللہ رب العالمین کا کلام ہے اور ہمارے لیے مکمل ضابطہ حیات ہے. اس قرآن مقدس میں اللہ رب العالمین نے پیارے پیغمبر محمد عربی سبقت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بیان فرمایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد بچھڑنے کو بیان فرمایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجارت کو بیان فرمایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیشت معاشرت سیاست کو بیان فرمایا ہے. اور پوری کائنات کے انسانوں کے لیے اللہ رب العالمین نے اس قرآن مقدس کو ایک بہترین نمونہ بنایا اور ضابطۂ حیات ہے. یہ قرآن مقدس کوئی معمولی کتاب نہیں بلکہ یہ اللہ رب العالمین کا کلام ہونے کے ساتھ ساتھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانی تعلیمات. اللہ کے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاقیات کے بارے میں ہماری والدہ محترمہ اما عائشہ صدیقہ سب کے دو رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس دنیا سے تشریف لے گئے, اس دنیا سے چلے گئے, آپ ہمیں آپ کا اخلاق تو بتا دیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار تو بتا دیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات تو بتا دیں. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, آپ ہم ان کے بارے میں پوچھتے ہیں, کہا صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق دیکھنا چاہتے ہو, میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات دیکھنا چاہتے ہو, میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام دیکھنے چاہتے ہو, تو کیا تم لوگوں نے قرآن مقدس کو نہیں پڑھا؟ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تو قرآن تھا. اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر فرماتے ہیں, مجھے اپنی ذات کی قسم ہے, لقد لام بھی قسمیا قد بھی قسم والی مانا پکا ہوا کیسے, مجھے اپنی ذات کی قسم ہے, یسر نرفرانا للذکرے, میں نے اس قرآن مقدس کو بڑا ہی آسان بتایا ہے نصیحت کے لیے, کوئی بندہ کوئی انسان کوئی شخصیت ایسی ہے جو قرآن سے آگے نصیحت حاصل کرے؟ ہے کوئی نصیحت حاصل کرنا بڑا آسان ہے؟ مولوی مغالطہ دیں گے کہ جب تک 14 معلوم پڑا ہوا نہیں ہے قرآن سمجھ نہیں آتا, لیکن اللہ کائنات کو بنانے والے